اسلامی جو کو پنجو مہینو ہلے تو ان دے آخری اجر دے درگاہ شریف دے حضرت بابا سائیں سنا علی اصغر شاہ رحمت اللہ علیہ المعروف روضی دھنی رحمت اللہ علیہ جن جو سالیانو عرس مبارکہ جن جی سجی جماعت کے دعوتا چھنچر جی شام آچر جی رات انگریزی تاریخ تھندی وی ہمائی بڑا علماء خطاب کندا انشاءاللہ حضور مصطفیٰ نے پیران پیر دستگیر جو بچرن دربارہ پیران پیر دستگیر جو انشاءاللہ ننگر تھی دو سری جماعت دیں دو انشاءاللہ تعالی رحمت سان چھلی پرین دو سری جماعت کیا خصوصی دعوتا الحمدللہ یہ اوان جگہ محفل میں اٹھا حضرت حضور مصطفیٰ نے پیران پیر دستگیر جو یاری شریف جی محفل اللہ سبحان اللہ آئیں فقیر کورل فقیر رحمت اللہ علیہ جو سالیان عرس مبارکہ حضرت حضور مصطفیٰ بادشاہ پیر دستگیر پیران پیر سبحان اللہ مصطفیٰ نے فرمائن تھا تتار سا سارا جو سبحان اللہ منا مرشد سا ایڑی نسبت رکھو ایڑی تار رکھو اڑی محبت رکھو جو تا مرشد کے یاد کندا انو نظر کرم تھیندی ہو نے سبحان اللہ پاڑ فرمایا تا اساں دے مرید تے لازم مرید تھے تا اللہ اللہ دے رسول دے حکم دی فرمان برداری کرے چار تسبیحوں ذکر جو کرے روزی رزق حق حلال جو کمائے کھائے پانچ ہاتھ زبان سے کنکھے ایزائے نہ پانچ ابے امر جو ادب کرے انشاءاللہ تعالی وہ اسان جو مرید ایکڑی گال بھی پانا جو کو ذکر دینا قادری ذکر پانا فرمائن تھا تو مغرب کھا پو یا عشاء کھا پو یارہ کلے پڑی پیران پیر دستگیر دربار میں پیش کرے پو یہ چار تسبیح ذکر جی پہ پہلی تسبیح لا الہ الا اللہ بھی تسبیح الا اللہ تین تسبیح اللہ چوتھی تسبیح ہو سبحان اللہ حضرت سائیں محمد راشد روضی دھنی رحمت اللہ علیہ پیر صاحب پاگارا انہوں جو بھی ساگوئے طریقہ حضور مصطفیٰ نے پیران پیر دستگیر جا سائیں جنب مرید ہن سائیں جھنگ جو جیلانی سیدہ جنجا مرید ہن سائیں جنب قادری سلسلے جو ذکر حلائی دان سجی جماعت جو یہ قاضی کے سانی جماعت پیران پیر دستگیر رانی پور شریف علی درگاہ درگاہ حضرت بابا سائیں جی حسین شاہ رحمت اللہ علیہ سبنی جو ساگو ہکڑو طریقہ قادری ذکر وہ پانا مو سبحان نے فرمایا تھا جے کو ذکر کرے تو سبحان اللہ انہیں جی تار اساں سا ہمیشہ گنڈھیا لا تو توجہ کے جو منج مورے توجہ کے جو پانا ہی فرمایا تھا یہ چیتے چیتے ملا پانا فرمایا تھا انہیں جی تار مسا ہی گنڈھیا لا سبحان اللہ جیس تین دنیا میں زندہ انہیں جے متھا منجو این ہتھا جی زمین جے متھا آسمان ماں مغرب مجھا مرید مشرق مجھے جتے یاد کندو تو انہیں جی رہنمائی تھی نہیں دنیا فنا ہے دنیا سب کے کیسے دنیا آخر موت جو ٹائم بچنو آن جنہی ملہ موت جو ٹائم ہی دو اگے ماں پانے مرید کے کلموں پڑھائیں اس پو دنیا چھلی دو مائٹر مٹر عزیز اکار اب انہیں کے قبرم داخل کریں دا انہیں قبرم مجھے نظر ہوں دی قیامت جو جین تھی دو محشر جو میدان تھی دو مجھے جھنڈے تھا ہوں دو سبحان اللہ کامل اکمل پیر جو پانے مرید سامائے دعا پر آئے حکم جی تعمیر تار سان سارا انشاءاللہ دلہ دعا کنا سے رب کریم اسان کے تہاں کے سجی جماعت کے محبوب ان کریم جی سجی امت کے ہدایت وارو حقار رسول نصیب کریا دعا کروں دا جی صلاة سلام پر دعا کروں مصطفیٰ جان رحمت تیرا کھون سلام شمع بزم ہدایت بیلا کھون سلام ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود ان کے
اصحاب و اطرت پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام غوث اعظم امام التقاون کا غوث اعظم امام التقاون کا جان شان قدرت پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد اور بھیجے سب ان کی شوکت پیلا کو سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام شمع بزم ہدایت پیلا کو سلام صلاۃ وسلام آمین یا رب العالمین یا رب العالمین یا اللہ سے حضور جو واسطے اسری یا رب مٹھا محوون کریم نے ذکر عصد کے محوون کریم نے عاشقن غلامن قامن اکن بزرگن ذکر جو واسطے اسری یا اللہ سے درم فرما یا اللہ سے جہان حالت سرکار جی سری امت دے حالت پوری امہ مسلمان جی حالت رحم کرم فرما یا اللہ سین سری جماعت سجے اڑے پر جہان مت رحم کرم فرما یا اللہ سین ہی پروگرام ہے خیر دعوت دن کے یا جہان مت رحم کرم فرما سبنی جی دین میں ایمان میں روزی میں رزق میں بچلن میں ککھڑن میں نعمت و رحمت و برکت و فرما یا اللہ سین آخری وقت دجالی دورہ اسا سبنی جو عشق ایمان ادب سلامت فرما اساں سبنی کے ادب وارو بنا اساں سبنی جو رب مٹھا ایمان سلامت فرما حضور جو واسطے وسیلے اساں سبنی دی دنیا آخرت بھلائی فرما اللہ سے حضور جو واسطے وسیلے منجا کریم رب زندگی ایمان جی منجا رب مٹھا شان جی حضور جو واسطے وسیلے مماتی عشق ہی ادب جی منجا بنا حضور جو واسطے وسیلے محبوب کریم منجا رب مٹھا دیدارم دمانی حضور جو واسطے اساں سبنی کے منجا رب مٹھا دنیا دی بھلائی فرما قبر کے منجا محبوب کریم منجا نور اساں روشن فرما معاشر مدینے والے گھوٹ دی شفاعت نصیب ہو جا سبنی کے منجا رب مٹھا محبوب جو محبوب کریم دے عاشقن جو محبوب کریم دے بچرن جو محبوب کریم دے اصحاب جو محبوب کریم دے حق دے ادین دے عالمن جو قران دے حافظن جو اساں کے ادب نصیب فرما حضور جو واسطے وسیلے اساں کے ابی عمر جو ادب نصیب فرما اساں سبنی کے حق وار رستو نصیب فرما یا اللہ سے مدینے وار گھوٹ جو واسطے وسیلے جے کے پریشان حال پریشان جے کے بیمار ان کے شفا عطا فرما جے کے اسپتال میں گھرن میں جے کے جت جت پریشان حالن بیمار ہن تکلیف ہن حضور جو واسطے وسیلے ان کے ظاہر باطن شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما مجھا رب مٹھا حضور جو واسطے وسیلے اساں سبنی دے خصوصی کرم فرما اساں سبنی کے زمینی آسمانی شامتن آفتن وبان خان ظاہر باطن مخلوق دے شر شیطان دے شر حاسے فتان فتنے مزی مزن خان حاکم حکیم خان بے دبن خان بد عقید دن خان خصوصا دجال دے فتنے خان پنج پناہ ہم رکھ مجھا مولا پنج حفظ امان ہم رکھ پنج پناہ ہم رکھ اللہ مان اللہ مان اللہ مان بحرمت نبی آخر زمان اللہ سے جن جن فکر دعا لاتے حضور جو واسطے وسیلے سبنی جو حاجت و روا فرما سبنی سوالن جا سوال اگھا حضور جو واسطے وسیلے جے کے بیماروں کے شفا عطا فرما یا اللہ سہی کے مسجد جا ظاہر باطن جے کی خدمت تو کن ظاہر باطن بھلائی سنائی کر دنیا اخرت جو حاجت و روا فرما دنیا اخرت جو پریشانی دور فرما دنیا اخرت میں کہ تو مالا مال فرما حضور جو واسطے وسیلے مجا رب مٹھا محبوب جے ذکرم جن جن میں صحبت و جو ظاہر باطن آسان ظاہر باطن بھلائی ظاہر باطن رحمت و برکت و نعمت و تا فرمایا اللہ سے ان فکر مجا رب مٹھا جے اللہ دے گھر دی حفاظت کن ہم دے رب مٹھا اللہ دے گھر تے جے رب مٹھا ناجائز قابض تھن ان کے دفع فرما اے جے حق ہن تے ان دے رب مٹھا ان کے ظاہر باطن فتح نصیب فرما
حضور جي صدقين جي ظاهر باطن مدد فرما ظاهر باطن آساني فرما ظاهر باطن رب مٹھا پانی مدد سامجا رب مٹھا يا مسجدين کے ظاهر باطن آخر دن خدمت نصیب فرما حضور جواز سے سيدي مجا رب مٹھا آسان گناہ کارن جي دعو مستجا فرما آسان سبنين جي اندر نسل کے اولاد کے ادب وارو بنا صبر وارو بنا حیاء وارو بنا محبوب جي دین جو امت جو خدمتگار بنا زار باطن مجا رب مٹھا اساں گنہگارن جو مجا رب مٹھا اجار اساں جو اندر ظاہر باطن اجار مدینے واري گھوٹ جي محبت سان عشق سان ادب سان اجار ببرکت ان اللہ ملائکته يصلون علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المدن جود الكرم والعلم والحلم والحكم والعلي والصحب اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين امين.